گزر گئے ہائے مقدر کے ستارے دریا کے کنارے کشمکش کی ہر سو صدائیں ہے اللہ تش کی ہر سو صدائیں ہے اللہ تش کی مرتا ہے بے شیر میرا پیاس کے مارے دریا کے کنارے مال ہائے
گنیں گے جو نیزے سے یہ دشمن میری چادر اس کا پکار ہے
غمدار میرے غازی علمدار غازی علمدار میرے غازی علمدار غازی علمدار میرے غازی علمدار مونس و غم خار میرے غازی علمدار غازی علمدار میرے کربلا کے صحرا میں تھا پیاس کا وہ عالم ہائے آتش کہہ کہہ کے سب کرتے تھے ماتم تشن لبی سے بچوں کے ہونٹوں پر تھا دم ہاتھوں میں خالی کوزا لے کر کہتے تھے پیغام سید و سردار میرے غازی علمدار دیکھ پیاسے بچوں کی حالت بولے شہی ابرار نہر سے جا کے پانی لاؤ اے میرے غمخوار پیاس نے کر ڈالا بچوں کا جینا دشوار پھول سے چہروں پر چھائے ہیں موت کے آثار جاؤ اے جرار میرے غازی مشک سکینہ نہر پہ لے کے پہنچے جا بباس خیمے میں بچے پیاسے ہیں تھا غازی کو احساس سامنے دریا تھا پھر بھی اپنی نہ بجھائی پیاس صبر و وفا کا مثل جری ہے کون بھلا کاس کعبہ ایثار میرے غازی علمدار کی جانب بڑھتے تھے غازی لے کے آب حیات ماہ بنی ہاشم پر چھائی ظلم و ستم کی رات ایک شقی نے گرز لگایا ایک نے کاٹے ہاتھ دیکھ کے منظر کہنے لگے یہ سید و سادات جعفر تیار میرے غازی علمدار غازی علمدار میرے غازی علمدار غازی علمدار میرے غازی علمدار غازی علمدار میرے غازی علمدار غازی کی حالت دیکھ کے ماتم کرنے لگے سرور اپنی کمر کو تھام لیا ان کثرت زہری کہہ کر دشت بلا میں کون ہوں گا اب میرا یاور تنہا سمجھ کے اور ستائیں گے یہ ستمگر ہائے مددگار میرے غازی علمدار پرچم غازی خیمے کے اندر سر
سرور جب لائے دیکھ کے پرچم خون میں تر سب بچے چلائے نہر سے واپس آخر غازی کیوں نہیں آئے مر گیا غازی ابن زہرا کیسے بتلائے رو پڑے سرکار میرے غازی علمدار زینب مضطر اپنی چادر تھام کے بولی غازی غیروں میں بے پردہ ہوگی تیری شہزادی اور سر دربار ہوگا مجمع شامی آخر کیسے جائے گی ان میں نبی زادی بولو وفادار میرے غازی علمدار تصور لکھ رضا عباس کے احوال خون جری سے دست وغا کا ہو گیا تھا لال خیم کے اندر گریا کنا تھے شاہ کے اطفال اور یہ کہہ کے سرور ہوتے تھے بے حال فلا سالار میرے غازی علمدار
اشتركوا في القناة